السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، علم روشنی ہے، علم دولت ہے، علم زندگی ہے، علم حق اور باطل میں فرق کرنے والی چیز ہے. حقیقی علم اللہ سے قریب کرتا ہے، بدعت و خرافات سے دور کرتا ہے اور شرک کو جڑ سے کاٹ دیتا ہے. آج شرعی علم کی کمی سے سارے فسادات اور فتنے پھیل رہے ہیں. اسی جہالت کے فتنے و فساد کو مٹانے کے لیے جامعہ محمدیہ منصورہ اور بنگلورو دروس کی جانب سے ایک انتہائی اہم ورکشاپ بعنوان طلب علم، علم کی فضیلت و آداب سے متعلق 50 ابواب پروز اتوار بعد نماز عصر تا رات 9:30 بجے بتاریخ 24 مارچ 2019 بمقام مسجد جامعہ محمدیہ منصورہ تھنے سندرا بنگلور منعقد ہونے جا رہا ہے. اس انتہائی اہم ورکشاپ کے مدرس اور معلم فضلت الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ ہوں گے انشاءاللہ. خواتین کے لیے پردے کا نظم رہے گا. بنگلور دروس کے یوٹیوب چینل پر لائیو بھی دیکھا جا سکتا ہے. مزید معلومات کے لیے ہمارے اس نمبر پر رابطہ قائم کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.